बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप सबकी खिदमत में मेरा अस्सलाम वालेकुम और वेलकम हो गया हमारे चैनल औराक पर। कससुल अंबिया। आज इस सिलसिले में हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम को कवर करेंगे। हज़रत यासा की वफ़ात के बाद बनी इसराइल तौहीद की तालीम फरामोश कर बैठे। उन्होंने दीन से इनराफ करके तरह तरह की बिदअतें ईजाद कर लीं। बुतों की पूजा दोबारा शुरू हो गई। हालांकि इस दौरान अंबिया कराम अलैहिस्सलाम उन्हें रोकते और तंबीह करते रहे, लेकिन वो शिर्क से बाज ना आए, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उन पर नबूवत का सिलसिला मुनक़ता करके दुश्मनों को उन पर मुसल्लत कर दिया। कभी उन पर कौम अमालका काबिज हो जाती थी, तो कभी फ़लस्तीनी हमलावर हो जाते, और तो कभी आर्मियाई कौम। ये बनी इसराइल के लिए बड़ा ही आजमाइश का दौर था। उनमें कोई नबी था, ना कोई सरदार। ऐसे में मिस्र और फ़लस्तीन के दरमियान बहरे रूम के बाद कौम अमालका के एक ज़ालिम, जाबिर और सफ़ाक बादशाह जालूत ने हमला करके उनकी आबादियों पर कब्ज़ा कर लिया और बहुत से सरकर्दा अफ़राद को कत्ल कर दिया और बनी इसराइल की एक बड़ी कौम को अपना गुलाम बना लिया। बनी इसराइल जब हज़रत यसा के साथ वादी तैय्या से निकले थे, तो उनके साथ ताबूत सकीना भी था। ये वो संदूक था जिसमें असाए मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के पैराहन, पगड़ी, पोशाक, तौरात का असल नुस्खा, मन का मरतबान और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के दीगर मुतबर्रकात मौजूद थे। बनी इसराइल का अकीदा था कि जब तक ये मुक़द्दस संदूक उनके पास मौजूद है, वो अल्लाह के अज़ाब से महफूज रहेंगे। लेकिन फ़लस्तीनी मुशरिकीन ने एक खूनरेज़ जंग के दौरान बनी इसराइल से ये संदूक छीन कर अपने बैतुजून नामी मंदिर में रख दिया। ये मंदिर उनके सबसे बड़े देवता वजून के नाम से मौसूम था। पत्थर का इस देवता का सर इंसानी शक्ल का और धड़ मछली से मुशाबह थी। नज्जार मिस्री रहमतुल्लाह के मुताबिक फ़लस्तीन के मशहूर शहर रमला के करीब आज भी एक बस्ती दजून के नाम से याद की जाती है, और गालिब इम्कान यही है कि तौरात में दजून का जिस मंदिर का जिक्र है वो इसी जगह पर वाक़या था। इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अहले ग़ज़ा और अहले अस्क़लान ने इनसे ताबूत सकीना छीन कर ऐसा कर दिया जैसे चरवाहे के बगैर बकरियां हुआ करती हैं। बनी इसराइल ज़िल्लत और रुसवाई की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। ख़ानदान नबूवत का कोई भी फ़र्द ज़िंदा न बचा था, सिवाय एक गरीब औरत के जो हामिला थी। उसने अल्लाह से दुआ की कि वो उसे एक बेटा अता फरमाए। अल्लाह ने उस औरत को एक ख्वाब की सूरत में बेटा अता फरमाया, जिसका नाम शमऊन या शमूएल रखा गया। शमूएल इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसके अरबी मानी है इस्माइल, यानी अल्लाह की ने मेरी दुआ कबूल कर ली। वालिदा की ख्वाहिश थी कि शमूएल तौरेत के आलिम बनकर बनी इसराइल को दीन हक की तालीम दें। अगर हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम का शजर नसब देखा जाए, तो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे। तारीख इब्न कसीर रहमतुल्लाह में आपका नसबनामा कुछ इस तरह से तहरीर है कि शमूएल बिन बाली बिन अमल अलकमा बिन यरखाम बिन अलियावा बिन तहू बिन सौफ बिन अलकमा बिन माहिस बिन अम्मू साबिन अज़रिया। अल्लामा इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम की वफ़ात और हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की बासत के दरमियान 460 साल का फ़ासला है। वल्लाह आलम। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की बासत का अगर ज़िक्र करें, तो जब आप अलैहिस्सलाम ज़रा बड़े हुए, तो आपकी वालिदा ने बनी इसराइल के एक बुज़ुर्ग और सालेह शख्स के पास तालीम और तरबियत के लिए भेज दिया। आप जवान हुए तो उन्हीं
बुजुर्ग के पास रहे। एक रात आप सोए हुए थे कि मस्जिद के कोने से एक आवाज़ आई और आप घबरा कर उठ बैठे और उन्हें ऐसा लगा जैसे उस्ताद मोहतरम ने बुलाया हो। उन्होंने उस्ताद मोहतरम से पूछा, क्या आपने मुझे बुलाया था? उस्ताद ने शागिर्द को यूं परेशान देखा तो कहा, सो जाओ। आप सो गए। फिर उन्हें दोबारा और फिर सहबारा आवाज़ सुनाई दी। क्या देखते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उन्हें बुला रहे हैं और इनके पास आए तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने आपको आपकी कौम की तरफ मबूस किया है। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें मनसब नबूवत से सरफराज फरमाकर बनी इसराइल की हिदायत पर मामूर फरमा दिया। लिहाजा आपने अपनी कौम की हिदायत की जिम्मेदारी उठा ली। आप अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में जल्द ही तौरात के एक बड़े आलिम व फाजिल की हैसियत से पहचाने जाने लगे। बनी इसराइल के पास एक तवील अरसे के बाद हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की शक्ल में एक दीनी और मजहबी शख्सियत किसी नेमत से कम ना थी। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने जब बनी इसराइल के सामने दर्स व तबलीग और वाज़ व नसीहत शुरू की तो जालूत और दीगर अक़वाम के ज़ुल्म व सितम ने उन्हें हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की बात सुनने पर मजबूर कर दिया। अब ये लोग हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम को अपना हमदर्द और खैरख्वाह समझते थे और बल्कि निजात दहिंदा भी समझते थे। बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने से दस्तूर था कि सरदार और बादशाह तो हुकूमत और इंतज़ामी मामलात चलाते, जबकि काजी और मुंसिफ की हैसियत से तमाम अदालती फैसले नबी और उनके मुकर्रर करदा काजी सर अंजाम दिया करते थे। इस तरह गोया तालीम व तबलीग, दावत व तबलीग, वाज़ व नसीहत और दीनी अदालती तमाम उमूर की निगरान के फ़राइज़ नबी अदा किया करते थे। बनी इसराइल को तवील अरसे तक जंग जदल में मशगूल रहना पड़ा और दुश्मन उन पर गालिब आ गए थे। तो एक दिन बनी इसराइल के बुजुर्ग हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम के पास आए और उनसे दरख्वास्त की कि हम पर एक बादशाह मुकर्रर कर दें ताकि हम अल्लाह की राह में लड़ें। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल की नाफरमानी और वादा खिलाफी से वो बखूबी वाकिफ थे, इसलिए उन्होंने कहा कि मुमकिन है कि जहाद फर्ज हो जाने के बाद तुम जहाद ना करो। याद है ना कि उन्होंने ऐसा पहले भी किया था। हज़रत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में उन्होंने ऐसा किया था। तो उन्होंने कहा, भला हम अल्लाह की राह में जहाद क्यों ना करेंगे? हम तो अपने घरों से उजाड़े गए हैं और बच्चों से दूर कर दिए गए हैं, यानी हम पर तो जुल्म किया गया है, हमें अपने बीवी बच्चों से अलग कर दिया गया है, फिर हम अपनी औरतों और बच्चों को आज़ाद कराने के लिए दुश्मनों से क्यों नहीं लड़ेंगे? यहाँ एक हवाला देती हूँ, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरह बकरा आयत नंबर है 246। उसका तर्जुमा पेश कर रही हूँ आपके लिए। क्या तुमने बनी इसराइल की एक जमात को मूसा के बाद नहीं देखा जब उन्होंने अपने नबी से कहा कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दो ताकि हम अल्लाह की राह में लड़ें? पैगंबर ने कहा, क्या ये मुमकिन है कि अगर तुम्हें लड़ाई का हुक्म हो तो तुम इस वक्त ना लड़ो? उन्होंने कहा, हम अल्लाह की राह में क्यों नहीं लड़ेंगे, हालांकि हमें अपने घरों और अपने बेटों से दूर कर दिया गया है। फिर जब उन्हें लड़ाई का हुक्म हुआ तो सिवाय चंद आदमियों के सब फिर गए और अल्लाह उन जालिमों को खूब पहचानता है। और फिर यूँ हुआ कि बनी इसराइल ने हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम को हर तरह से ये इत्मीनान दिलाया, तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया और उन्हें वही के ज़रिए मुत्तला किया कि हमने बनी इसराइल में से एक इल्मी और जिस्मानी लिहाज से मौजू और ताकतवर तालूत को उनका बादशाह मुकर्रर कर दिया। तालूत का नाम सुनते ही सबके रंग फाक हो गए। वो समझते थे कि उनमें कोई अमीर किस्म का बादशाह होगा। सब हैरत से और ताज्जुब से कहा कि तालूत हमारा बादशाह कैसे हो सकता है? वो तो बहुत गरीब आदमी है। यहाँ एक हवाला और दूंगी कुरान पाक की आयत का, सूरह बकरा की आयत है 247। उसका तर्जुमा पेश करूंगी आपके लिए।
ان کے نبی نے ان سے کہا بے شک اللہ نے طالوت کو تمہارا بادشاہ مقرر فرمایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کی حکومت ہم پر کیوں کر ہو سکتی ہے؟ اس سے تو ہم ہی سلطنت کے زیادہ مستحق ہیں اور اسے مال میں بھی زیادہ کشائش نہیں دی گئی ہے۔ پیغمبر نے کہا بے شک اللہ نے اسے تم پر پسند فرمایا ہے اور اسے علم اور جسم میں زیادہ فراغی دی ہے، اور اللہ اپنا ملک جسے چاہے دیتا ہے، اور اللہ کشائش کرنے والا ہے، جاننے والا ہے۔ حضرت طالوت کا ہم تھوڑا سا حسب نسب دیکھ لیتے ہیں کہ حضرت اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ طالوت سکا تھے، یعنی پانی پلانے والے۔ حضرت وہاب بن منبہ فرماتے ہیں کہ وہ کھالوں کو خشک کر کے چمڑا بنانے کا کام کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے بنی اسرائیل نے اعتراض کیا تھا کہ وہ تو نہایت غریب آدمی ہے، گھٹیا اور نیچ کام کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل کا اعتراض کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ابھی تک جتنے بھی نبی آئے وہ آل لادی سے تھے، اور جبکہ بادشاہ جو ہے وہ آل یہود سے تھے، اور طالوت کا تعلق جو ہے وہ آل انبیاء سے تھا۔ تو حافظ ابن اساکر نے طالوت کا نسب یوں بیان کیا ہے کہ طالوت شاول، یعنی ان کو کہیں آپ تو بن امال بن زرار بن حرب بن اشیخ بن اسن بن نبی بنیا بن یامین بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم۔ تو بنی اسرائیل طالوت کی بادشاہت تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہوئے۔ آخر کار انہوں نے ایک شرط لگائی اور حضرت شموئیل سے کہا کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ طالوت کو اللہ نے ہم پر حاکم مقرر کیا ہے تو اس بات کی صداقت کے لیے ہمیں کوئی نشانی دکھاؤ۔ تو سورہ بقرہ میں آگے اگلی آیت ہے 248، اس میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل سے ان کے نبی نے کہا کہ طالوت کی بادشاہی کی یہ نشانی ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق واپس آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے اطمینان یعنی تسلی اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں۔ ان میں سے جو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی اولاد چھوڑی گئی تھی اس صندوق کے فرشتے اٹھا کر لائیں گے، اور بے شک اس میں تمہارے لیے پوری نشانی ہے اگر تم ایمان والے ہو تو۔ یہ بیسیکلی صندوق تابوت، جو یہ صندوق تھا یہ تابوت سکینہ تھا۔ تابوت سکینہ کی واپسی کے بارے میں تورات میں تحریر ہے کہ فلسطینیوں نے تابوت سکینہ کو اپنے دیوتا دجون کے پہلو میں رکھ دیا تھا۔ جب وہ صبح اپنے معبود کے پاس آئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے تھے کہ دیوتا اوندھا پڑا ہے۔ وہ ہر صبح عبادت سے پہلے اسے سیدھا کرتے لیکن دوسرے دن وہ پھر اوندھا گرا پڑتا۔ اسی اثنا میں ایک اور نئی بات یہ ہوئی کہ ان کے شہر میں لاتعداد چوہے پیدا ہو گئے جنہوں نے ان کے مال و اسباب اور غلے کو تباہ کر دیا۔ پھر ان میں سے ایسی وبا پھیل گئی جس سے زیادہ جانی نقصان ہونے لگا۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے کہانوں اور نجومیوں کو جمع کیا گیا جنہوں نے بتایا کہ قوم پر نحوست اس صندوق کی وجہ سے ہے، لہٰذا اس سے جلد از جلد چھٹکارا حاصل کر لو۔ اس کی صورت یہ ہو سکتی ہے کہ سونے کے 7 چوہے بنائے جائیں جنہیں ایک گاڑی میں تابوت کے ساتھ رکھ دیا جائے، پھر گاڑی میں 2 گائیں جوتی جائیں اور ان کو بستی کے باہر چھوڑ دیا جائے۔ انہوں نے ایسے ہی کیا۔ اللہ کی قدرت کہ گائیں صندوق والی گاڑی لے کر خود بخود بنی اسرائیل کی بستی میں آ پہنچی، جہاں یہودی صندوق کو بڑی عزت و احترام سے لے گئے۔ یہ سموئیل کی اگر آپ کہیں تو باب 6 اور 7 میں آتا ہے جہاں تابوت سکینہ کا ذکر ہے۔ تاہم قرآن کریم کے مطابق فرشتوں نے اس صندوق کو بنی اسرائیل تک پہنچایا۔ بنی اسرائیل نے جب تابوت سکینہ دیکھا تو انکار کی کوئی گنجائش ہی نہ رہی، چنانچہ انہوں نے طالوت کی بادشاہت کو قبول کر لیا۔ اور پھر ایک اور امتحان ہوا، وہ کیا تھا کہ حضرت طالوت نے بادشاہ بننے کے بعد قوم عمالقہ کے ظالم و جابر بادشاہ جالوت سے جنگ کرنے کا اعلان کر دیا۔ حضرت طالوت کو بنی اسرائیل کے قول و فعل کی تضاد کا تو علم تھا۔ جب وہ انہیں لے کر نہر اردن کے کنارے پہنچے تو قوم سے فرمایا کہ اللہ ایک نہر کے پانی سے تمہاری آزمائش کرنے والا ہے۔
بس جو شخص اس سے سیراب ہوکر پانی پیے گا وہ میری جماعت میں نہیں رہے گا، اور جو کوئی ہاتھ سے چلو بھر کر پانی پیے گا تو کوئی بات نہیں۔ تو جب وہ لوگ نہر پر پہنچے تو چند افراد کے علاوہ سب نے پانی پی لیا۔ پھر جب یہ نہر کے پار پہنچے تو کہنے لگے کہ آج ہم نے جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے۔ اس طرح بنی اسرائیل کی غالب اکثریت حضرت جالوت سے الگ ہو گئی۔ جن لوگوں نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا تھا اور اللہ کے حکم کے مطابق امیر کی اطاعت کی تھی اور پانی نہیں پیا تھا، ان کی تعداد مفسرین نے 313 تحریر کی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ابو اسحاق رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کی ہے کہ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور گفتگو کر رہے تھے کہ بدری صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعداد صرف اصحاب تالوت کے برابر ہے، جنہوں نے نہر سے پانی پار کیا تھا اور پانی نہیں پیا تھا۔ ایک قرآن پاک کا اس سلسلے میں حوالہ کرتی چلوں، سورہ بقرہ آیت نمبر 249 ہے۔ جب طالوت فوجیں لے کر نکلا، بے شک اللہ ایک نہر سے تمہاری آزمائش کرنے والا ہے، جس نے اس نہر کا پانی پیا وہ میرا نہیں، اور جس نے اسے نہ چکھا تو بے شک وہ میرا ہے، مگر جو کوئی اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے تو اسے معاف ہے۔ پھر ان میں سے سوائے چند آدمیوں کے سب نے پانی پی لیا۔ پھر جب طالوت اور ایمان والے اس کے پار ہوئے تو کہنے لگے کہ آج ہمیں جالوت اور اس کے لشکروں سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ جن لوگوں کا خیال تھا کہ انہیں اللہ سے ملنا ہے وہ کہنے لگے کہ بارہا بڑی جماعت پر چھوٹی جماعت اللہ کے حکم سے غالب آئی ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 250، اور جب جالوت اور اس کی فوجوں کے سامنے آئے تو کہا، اے رب، ہمارے دلوں میں صبر ڈال اور ہمارے پاؤں جمائے رکھ اور اس کافر قوم پر ہماری مدد فرما۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے لشکر میں شامل ایک نوجوان تھے جو اپنے 13 بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے۔ ایک دن طالوت نے بنی اسرائیل کو جہاد کی ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ جو شخص جالوت کو قتل کر دے گا میں اس سے اپنی بیٹی کی شادی کر دوں گا اور اسے اپنی سلطنت میں شامل کر لوں گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جب یہ سنا تو جالوت کو قتل کرنے کا عزم کر لیا۔ آپ علیہ السلام غلیل سے پتھر پھینکنے کے بہت ماہر تھے، چنانچہ جالوت سے لڑائی کی اجازت چاہی۔ طالوت نے شروع میں تو تجربہ کار سمجھ کر منع کر دیا، لیکن پھر جب انہوں نے زیادہ اصرار کیا تو اجازت بھی دے دی۔ دونوں جانب سے فوجیں سفارا ہوئی، ایک طرف کفار کی فوج تھی تو دوسری طرف صرف 313 اہل ایمان۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے میدان جنگ میں آگے بڑھ کر جالوت بادشاہ کو للکارا۔ جالوت ایک بھاری بھرکم ڈیل ڈول کا مالک تھا، نہایت مضبوط، طویل قامت اور لہیم شہیم شخص تھا۔ اس نے حضرت داؤد علیہ السلام کو حقیر سا نوجوان سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ جا، واپس چلا جا، میں تیرا قتل پسند نہیں کرتا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، مگر میں تیرا قتل پسند کرتا ہوں۔ یہاں میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہوں گی، تھوڑا سا چاہوں گی، ہم ویسے حضرت داؤد علیہ السلام کو انشاءاللہ اگلے اس میں کور کریں گے تفصیل سے۔ حضرت داؤد علیہ السلام چھوٹے قد کے انسان تھے اور بڑا ہی مناسب جسم تھا ان کا، آنکھیں نیلی، گول گول، بڑا ہی خوبصورت سا چہرہ تھا، لیکن قد ان کا چھوٹا تھا۔ تو کیونکہ قد چھوٹا تھا تو شاید یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ جالوت جو ہے وہ نہیں چاہتا تھا کہ ان سے لڑے۔ پھر انہوں نے اپنی غلیل میں 3 پتھر رکھ کر پوری طاقت سے جالوت کی طرف پھینکے، جو جالوت کے سر پر گولیوں کی طرح لگے اور اس کا سر پاش پاش ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر جالوت کی فوج بدحواس ہو کر بھاگ نکلی اور حضرت داؤد علیہ السلام نے آگے بڑھ کر جالوت کا سر قلم کر دیا۔ یہاں ایک اور سورت کا حوالہ دینا چاہوں گی، 251 سورہ بقرہ کی۔
پھر اللہ کے حکم سے مومنوں نے جالوت کے لشکروں کو شکست دی اور داؤد نے جالوت کو مار ڈالا، اور اللہ نے سلطنت اور حکمت داؤد کو دی اور جو چاہا اسے سکھایا، اور اگر اللہ کا باز کو باز کے ذریعے دفع کرا دینا نہ ہوتا تو زمین فساد سے پر ہو جاتی، لیکن اللہ جہان والوں پر بہت مہربان ہے۔ یوں حضرت شموئیل علیہ السلام کی محنت اور کوشش رنگ لائی اور بنی اسرائیل کو طویل مدت کے بعد دوبارہ فتح نصیب ہوئی۔ اس کامیابی کے کچھ عرصے کے بعد ہی حضرت شموئیل علیہ السلام جو ہیں وہ وفات پا گئے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم حضرت داؤد علیہ السلام کا تفصیلی ذکر کریں گے تو آپ کو قصص الانبیاء کی کچھ اور کڑیاں سننے کو ملیں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہو سکے تو ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر دیا کیجیے اور لائک بھی دے دیا کیجیے۔ اللہ حافظ۔